अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। तुमने एक बार नहीं 2 बार मेरी जिंदगी बचाई है, एक बार चंगेज खान की सरजमीनों में और एक बार यहाँ। निजामुद्दीन ने बरगा खान का शुक्रिया अदा किया, उसे गले लगाकर मिला। ऐसे ही अंदाज में आरिफ जोजनी भी उससे मिला था। फिर बरगा खान को मुखातिब करते हुए निजामुद्दीन कहने लगा, बरगा खान, तुम अपने साथियों के साथ यहीं रुको, मैं उलून की तरफ जाता हूँ, उसे तुम्हारी तरफ भेजता हूँ और उसे लेकर चंगेज खान की तरफ रवाना हो जाना। बरगा खान ने इससे इत्तेफाक किया। फिर निजामुद्दीन और आरिफ जोजनी वहां से हटे, उस जगह आए जहां इज्जत और एहतराम के साथ ओलून को बिठाया गया था। निजामुद्दीन जब उसके करीब गया तब उसके एहतराम में ओलून अपनी जगह से उठ खड़ी हुई, क्योंकि वो तो उसे कोशान खान ही समझती थी। करीब आकर निजामुद्दीन ने गौर से ओलून की तरफ देखा, फिर कहने लगा, ओलून, तुम बुरा मत मानना, हम तुमसे कोई तारुज नहीं करेंगे, इसलिए कि तुम औरत हो। इसके अलावा मेरा और तुम्हारा पहले से तारुफ भी है। मैंने गिरफ्तार होने वाले मंगोलों में से अक्सर को मौत के घाट उतार दिया है। कुछ दस्ते बचा कर रखे हैं जो तुम्हें बाहिफाजत चंगेज खान के पास ले जाएंगे। मैं तुमसे ये नहीं कहता कि निजामुद्दीन को तलाश करने का सिलसिला खत्म कर दो, तुम उसकी तलाश जारी रख सकती हो सकता है तुम कामयाब हो जाओ, और ये भी हो सकता है कि इस मुहिम के दौरान तुम खुद अपनी जान से हाथ धो बैठो। बहरहाल एक काम तो होकर रहेगा। अब तुम सीधी दाएं हाथ को जाओ, तुम्हारे साथ गिरफ्तार होने वालों में से कुछ जिन्हें मैंने छोड़ा है वहीं खड़े हैं, वो तुम्हें अपने साथ लेकर जाएंगे। इस मौके पर ओलून ने एक गहरी निगाह निजामुद्दीन पर डाली। लम्हा भर के लिए उसके चेहरे पर भी निगाहें जमा कर देखा, फिर पीछे हटी, वहां पहुंची जहां बरगा खान अपने साथियों के साथ खड़ा था। फिर वो अपने घोड़े पर सवार होकर वहां से कूच कर गई। चंद मील ही आगे कराचा शिकस्त खुर्दा लश्कर के साथ रुका हुआ था। उसे शायद उम्मीद थी कि ओलून उससे आन मिलेगी, इसलिए कि वो जानता था कि मुसलमान औरत पर हाथ नहीं उठाते। जब ओलून बरगा खान और उसके साथियों के साथ वहां पहुंची तब कराचा ने खुशी का इजहार किया। फिर कराचा और ओलून बचे कुचे लश्कर को लेकर चंगेज खान की तरफ कूच कर गए। चंगेज खान के दोनों बेटों ओगदाई और चौगताई ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि अतरार शहर को फतह कर लें, लेकिन निजामुद्दीन और ऐनुल हक दोनों ने मिलकर कभी शबखून मारते हुए, कभी अचानक मंगोलों के लश्कर पर हमला आवर होते हुए उन्हें लोहे के चने चबवाना शुरू कर दिए। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि ओगदाई और चौगताई खान दोनों ने लगातार 5 माह तक अतरार शहर का मुहासरा किए रखा, लेकिन उन्हें शहर को फतह करने की हिम्मत और जुर्रत न हुई। इसी दौरान सुल्तान अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह से एक गलती हुई। अपने लिए रसद का सामान फराहम करने के लिए उसने निजामुद्दीन और आरिफ जोजनी को वापस बुला लिया था और अपने एक दूसरे सालार, जिसका नाम मुअर्रिखीन कराचा बताते थे, 10,000 लश्कर के साथ अपने मामों ऐनुल हक की मदद के लिए रवाना कर दिया। इस तरह कराचा नाम के 2 सालार हम असर हो गए थे। एक कराचा खान चंगेज खान का सालार था और दूसरा कराचा खान सुल्तान अलाउद्दीन के बड़े सालारों में शुमार किया जाता था। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि ये कराचा 10,000 लश्कर के साथ अतरार शहर पहुंचा और 5 माह के मुहासरे के बाद उसने अहले शहर की नाकाबिले बर्दाश्त हालत देखी तो उसने ऐनुल हक को मशवरा दिया कि चूंकि अहले शहर मजीद हमलों की ताब नहीं ला सकते, इसलिए हमें मंगोलों से सुलह के लिए गुफ्तगू करनी चाहिए। चूंकि ऐनुल हक मंगोलों की फितरत से वाकिफ था, जानता था कि मंगोल सबको कत्ल कर देंगे, लिहाजा सुलह की सूरत में भी वहां के लोगों के बचाव की कोई सूरत पैदा नहीं हो सकेगी। इसलिए उसके जाविया निगाह से लड़कर मरना सुलह की निस्बत से बेहतर था। चुनाचे उसने कराचा की तजवीज पर अमल करने से कतन इनकार कर दिया। ऐनुल हक अपनी जिद पर कायम रहा, लेकिन कराचा से अहले शहर की हालत न देखी गई। चुनाचे एक रात उसने अहले शहर की मर्जी से फसीले शहर के दरवाजे खोल दिए। इस तरह गद्दारी से काम लेते हुए कराचा ने शहर मंगोलों के हवाले कर दिया। जब सुबह हुई तो चंगेज खान के बेटे ओगदाई के हुक्म पर कराचा को उसके सामने पेश किया गया। सबसे पहले ओगदाई ने कराचा को अहले शहर से गद्दारी करने पर सख्त बुरा भला कहा। इसके बाद उसकी गर्दन काट देने का हुक्म दिया और कहा, अगर ये अपनों से गद्दारी कर सकता है तो कल को हमारे साथ भी गद्दारी करेगा। दूसरी तरफ जब ऐनुल हक को कराचा की गद्दारी का इल्म हुआ तो मुअर्रिखीन लिखते हैं कि वो 20,000 के एक लश्कर के साथ जो अभी उसकी कमानदारी में था कलाबंद हो गया। उसके बाद वो हर रात मौका पाकर किले से निकलता और मंगोलों पर बेखबरी में शबखून मारता और मार धाड़ करता हुआ दोबारा किले में घुस जाता। इस तरह उसने अनगिनत मंगोलों को इन शबखूनों में मौत के घाट उतारा। मुअर्रिखीन मजीद लिखते हैं कि यह सिलसिला 1 माह तक जारी रहा। दोनों तरफ लश्करियों की तादाद घटती और कम होती रही। फर्क ये था कि मंगोलों को बाकायदा कुमक पहुंच रही थी और ऐनुल हक को महसूर होने की वजह से ये सहूलत मुयस्सर नहीं थी। लड़ते लड़ते ऐनुल हक के पास सिर्फ 2 लश्करी रह गए थे, लेकिन ऐनुल हक के दमखम में फिर भी कोई फर्क न आया।
جب یہ دو لشکری بھی مارے گئے تو قلعے میں موجود عورتوں نے اس کے ارد گرد گھیرا ڈال دیا کہ منگول لشکری اس تک نہ پہنچ سکیں۔ آخر کار عین الحق کو زندہ گرفتار کر لیا گیا۔ اسے چنگیز خان کے بیٹے عقدائی کے سامنے پیش کیا گیا اور اس نے اس کے قتل کا حکم دے دیا۔ اس کے بعد اطراف شہر کی فصیل گرا دی گئی اور شہر کو مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیا گیا۔ چنگیز خان اپنے لشکر کے ساتھ جس وقت بخارا پر حملہ آور ہونے کے لیے کوچ کی حالت میں تھا، قراچا اور اولون اپنے بچے کچے لشکر کے ساتھ اس کے پاس پہنچے۔ چنگیز خان کو ان کی شکست کی خبر پہلے ہو چکی تھی، چنانچہ قراچا اور اولون دونوں جب چنگیز خان کے سامنے لائے گئے تب چنگیز خان نے قراچا کو مخاطب کرنے کی بجائے اولون کی طرف دیکھا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، اولون، جس دشمن سے تمہارا ٹکراؤ ہوا تھا کیا وہ تعداد میں تم سے زیادہ تھا؟ اولون نے نفی میں گردن ہلائی اور کہنے لگی، خان اعظم، تعداد میں وہ زیادہ نہیں تھے، لیکن ان کا سالار ایسا جانباز تھا کہ ہم پر غالب رہا۔ اس کے سالار کا نام کیا ہے؟ غور سے اولون کی طرف دیکھتے ہوئے چنگیز خان نے پوچھا۔ اس کا نام نظام الدین ہے، وہی نظام الدین جس کی تلاش میں نکلی تھی، سہمے سہمے لہجے میں اولون نے جواب دیا۔ یہاں اولون نے دانستہ جھوٹ بولا تھا، اس نے کوشان خان کا نام نہیں لیا تھا، نظام الدین کہہ کر معاملے کو ٹالنے کی کوشش کی تھی۔ اولون جب خاموش ہوئی تب کچھ دیر تک چنگیز خان گہری سوچوں میں ڈوبا رہا۔ اس کے بعد دوبارہ اس نے اولون کو مخاطب کیا اور کہنے لگا، اولون، میں یہ سارے سوال تم سے اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ قراچا شکست کے بعد بھاگ گیا تھا جبکہ تمہیں دشمنوں نے گرفتار کر لیا تھا، لہٰذا تم میرے سوالوں کے جواب بہتر بتا سکتی ہو۔ اچھا، مجھے یہ بتاؤ کہ کیا نظام الدین عسکری حیثیت سے اس کوشان خان سے بھی اعلیٰ حیثیت رکھتا ہے جو کبھی ہمارے مسکن میں گیا تھا اور جس نے تیغزنی کے مقابلے میں قراچا کو شکست دی تھی اور جس کے متعلق تم نے کہا تھا کہ تم کوشان خان کو بھی تلاش کرو گی؟ اس پر اولون نے کچھ سوچا پھر کہنے لگی، خان اعظم، کوشان خان نہ سلطان علاؤدین کے لشکر میں شامل ہے، نہ وہ کسی لشکر کا سربراہ اور نہ کمانڈر ہے۔ جہاں تک نظام الدین کا تعلق ہے تو یہ سلطان علاؤدین خوارزم شاہ کے چند چوٹی کے سالاروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ جنگ کا وسیع تجربہ رکھتا ہے، تیغزنی کی اعلیٰ مہارت میں لاجواب ہے۔ عجیب طریقے سے اس نے مجھے گرفتار کیا، میری دل شکنی بھی نہیں کی بلکہ میری آؤ بھگت کی۔ میرے ساتھ جو لشکری گرفتار ہوئے تھے زیادہ تر تائچوت قبیلے سے تعلق رکھنے والے تھے، ان میں برغا خان بھی شامل تھا۔ چنانچہ اس نے نہ صرف مجھے بلکہ میرے ساتھ اسیر ہونے والے سب لوگوں کو معاف کر دیا۔ اس کے ہاں سے نکل کر ہم روانہ ہوئے، راستے میں قراچا بچے کچھ لشکر کے ساتھ ملا اور ہم آپ کی طرف آ گئے۔ تھوڑی دیر خاموش رہ کر چنگیز خان نے کچھ سوچا اور پھر کہنے لگا، یہ نظام الدین کب تک ہمارے ہاتھوں سے بچا رہے گا؟ ایک نہ ایک روز اس کی گردن ہم نے ناپنی اور کاٹنی ہے۔ اب تم لوگ چند روز قیام کر لو، سستا لو، اس کے بعد تمہیں ایک لشکر مہیا کیا جائے گا اور اس لشکر کے بعد ایک بار پھر نظام الدین کو گرفتار کر کے میرے پاس لانے کی کوشش کرو گی۔ اولون اور قراچا نے اس سے اتفاق کیا۔ اس کے بعد وہ چنگیز خان کے ساتھ ہی رہے۔ چنگیز خان نے اپنے لشکر کے ساتھ بڑی تیز رفتاری اور برق رفتاری سے بخارا کا رخ کیا تھا۔ اترار شہر سے روانہ ہونے کے بعد نظام الدین نے سلطان کا رخ کیا۔ سلطان علاؤدین خوارزم شاہ اس وقت بقول مورخین ستانہ شہر کے نواح میں اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیے ہوئے تھا۔ نظام الدین اور عارض زوزنی دونوں جب سلطان کی خدمت میں حاضر ہوئے تو سلطان نے اترار شہر میں ان کی بہادری اور جرت مندی اور منگولوں کو لگاتار 5 ماہ تک شہر کے نزدیک نہ آنے دینے پر شاباش دی اور انعام و کرام سے بھی نوازا۔ اس کے بعد اس نے کچھ سوچا، پھر نظام الدین اور عارض زوزنی کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میں نے تم لوگوں کو اترار شہر سے اس لیے بلایا ہے کہ میرے مخبروں نے اطلاع دی ہے کہ چنگیز خان بخارا کا رخ کیے ہوئے ہے اور بخارا کے بعد وہ سمرقند کو فتح کرنا پسند کرے گا، لہٰذا تم دونوں سمرقند کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ مجھے امید ہے کہ بخارا والے اپنا دفاع ضرور کریں گے اور بخارا کو نظر انداز کر کے چنگیز خان اگر سمرقند پہنچتا ہے تو نظام الدین، تم اور عارض زوزنی دونوں سمرقند کے حاکم اور قلعہدار الپ خان کے ساتھ مل کر شہر کا دفاع خوب کرو گے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم دونوں چند روز تک میرے پڑاؤ میں قیام کر کے سستا لو، آرام کر لو، اس کے بعد سمرقند کی طرف روانہ ہو جانا۔ نظام الدین اور عارض زوزنی دونوں نے اس سے اتفاق کیا تھا، لہٰذا اس موقع پر دونوں نے منت کرنے کے انداز میں ایک بار پھر سلطان علاؤدین خوارزم شاہ سے کہا تھا کہ اگر وہ پورے لشکر کے ساتھ چنگیز خان کی راہ روک کھڑا ہو تو وہ سلطان کو یقین دلاتے ہیں کہ چنگیز خان کو مار بھگائیں گے، بلکہ جس قدر نقصان اس نے ہمارے علاقوں کو پہنچایا ہے اس سے زیادہ نقصان ہم اس کے علاقوں کو پہنچائیں گے۔ افسوس، علاؤدین خوارزم شاہ نجومیوں کی باتوں میں آ چکا تھا، ان پر مکمل بھروسہ کرتا تھا اور نجومی ہر بار اسے یہ کہتے تھے کہ سلطان کے ستارے گردش میں ہیں، لہٰذا ان حالات میں سلطان کو کسی بھی صورت چنگیز خان کا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے۔
चुनाचे निजामुद्दीन और आरिज जुजनी मायूस से उठकर अपने खैमों की तरफ चले गए और फिर 2 रोज वहाँ कयाम करने के बाद वो लश्कर के एक हिस्से को लेकर समरकंद का रुख कर गए थे। चंगेज खान के साथ सफर करते हुए ताइचोत कबीले का सरदार बरगा खान अपने घोड़े को ओलून के घोड़े के करीब लाया। उसका ये अंदाज देखते हुए ओलून समझ गई कि वो मुझसे कुछ कहना चाहता है, लिहाजा अपने घोड़े को उसने भी इसके करीब किया। इस मौके पर बरगा खान बड़ी राजदारी और सरगोशी में ओलून को मुखातिब करके कहने लगा, ओलून मेरी बहन, तुम्हारे सिलसिले में मुझसे एक गलती हो गई है। मैंने तुम्हारे मुतालिक कोशान खान पर एक इंकिशाफ किया है। अब मुझे पछतावा हो रहा है कि मैंने ऐसा क्यों किया है। मेरा अंदाजा गलत भी हो सकता है। जो कुछ मैंने कहा अपने अंदाजे को सामने रखते हुए कहा था। कोशान खान का नाम सुनकर ओलून चौंकी, फिर बरगा खान को मुखातिब करके कहने लगी, मेरे मुतालिक आपने कोशान खान से क्या कहा? जवाब में बरगा खान ने 1-2 बार अपनी पेशानी पर हाथ फेरा, फिर कहने लगा, मेरी बहन, उसकी बड़ी मेहरबानी, उसने मुझे दूसरी बार जिंदगी दी। पहली बार उस वक्त जब मैं चंगेज खान के हाथों शिकस्त उठाने के बाद उसका असीर था, और दूसरी बार उस वक्त जब मैं कराचा के तहत उसके नायब की हैसियत से काम कर रहा था और कोशान खान के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा। वो मुझसे मिला और मुझे माफ कर दिया। जिस वक्त उसने मुझसे मुलाकात की उस वक्त मैंने, मेरी बहन, तुम्हारे मुतालिक एक इंकिशाफ किया था उस पर, और वो इंकिशाफ ये था कि। यहाँ तक कहने के बाद बरगा खान थोड़ी देर के लिए जब रुका, तब बड़ी बेचैनी से उसकी तरफ देखते हुए ओलून ने पूछ लिया, मेरे मुतालिक तुमने क्या इंकिशाफ किया? जवाब में बरगा खान कहने लगा, मेरी बहन, तुम्हारे साथ सफर करते हुए मैंने कुछ अंदाजे लगाए थे। उन अंदाजों को सामने रखते हुए मैंने कोशान खान से ये कह दिया कि मेरा अंदाजा है कि ओलून तुम्हारी तरफ माइल है और तुम्हें पसंद करती है। मेरी बहन, मेरे इन अल्फाज का बुरा ना मानना, मैंने ऐसा सिर्फ अपने अंदाजों की बिना पर कह दिया था। बरगा खान के ये अल्फाज सुनकर ओलून के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ, फिर कहने लगी, बरगा खान, मेरे भाई, मैं समझती हूँ तुमने कुछ गलत नहीं किया। कोशान खान की शख्सियत ऐसी है कि कोई भी लड़की उसकी तरफ माइल हो सकती है। यही हालत मेरी भी है, इसलिए अगर तुमने ये इंकिशाफ कर दिया है तो मैं समझती हूँ तुमने मुझ पर एहसान किया है और किसी हद तक मेरा काम भी आसान कर दिया है। ओलून का जवाब सुनकर बरगा खान खुश हो गया था। फिर ओलून बोली और कहने लगी, चंगेज से मेरी बात हुई, वो एक बार फिर हमें एक लश्कर देकर निजामुद्दीन को पकड़ने, उसका खात्मा करने या उसे गिरफ्तार करने के लिए रवाना करने वाला है। बरगा खान, अब कोशान खान के सिलसिले में तुम मेरे राजदार हो, लिहाजा मैं अपने चचाजाद भाई कराचा को अपने साथ नहीं रखूंगी। मैं खाने आजम से गुजारिश करूंगी कि जो लश्कर निजामुद्दीन से इंतकाम के लिए मेरे हवाले किया जाना है, इसमें बरगा खान को शामिल किया जाए, क्योंकि बरगा खान दुश्मन से निमटने का ज्यादा तजुर्बा रखता है और मुझे उम्मीद है कि खाने आजम मेरी बात मान जाएंगे। बरगा खान ने इस पर ओलून का शुक्रिया अदा किया। फिर उसने अपने घोड़े को दाएं जानिब किया और ओलून से जरा फासला रखकर आगे बढ़ने लगा। समरकंद की तरफ जाते हुए रास्ते में चंगेज खान ने एक लश्कर को अलहदा किया। इस लश्कर की कमानदारी उसने अपने 3 सरदारों अल्क खान, अस्कतो खान और तिकाई के हवाले की और उन्हें मुसलमानों के शहरों बनाकत और खजंद पर हमला आवर होने के लिए रवाना किया। चुनाचे चंगेज खान के 3 सालार पहले बनाकत शहर की तरफ गए। बनाकत शहर में उस वक्त सुल्तान अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह की तरफ से जो हाकिम मुकर्रर था, उसका नाम इल्ताको था। उसे जब मंगोलों के बनाकत पर हमला आवर होने का इल्म हुआ तो उसने शहर के दरवाजे बंद कर लिए और महसूर हो गया। मंगोलों ने शहर का मुहासरा कर लिया और जंग शुरू हो गई। 3 दिन तक तो इल्ताको बड़ी जुर्रतमंदी और दलेरी के साथ मंगोलों को रोकता रहा। उन पर जवाबी हमले करते हुए उसने उनके कई लश्करियों को मौत के घाट भी उतार दिया, लेकिन चौथे रोज वो हिम्मत हार बैठा, शिकस्त मान ली और शहर के दरवाजे खोल दिए, जिसका नतीजा ये निकला कि मंगोल शहर में दाखिल हुए, अहले शहर को कत्ल कर दिया गया और नौजवान जो लड़ने के काबिल नहीं थे उन्हें जबरन अपने लश्कर में शामिल कर लिया, ताकि जहाँ कहीं भी मुसलमानों से उनका टकराव हो तो लड़ने मरने के लिए उन मुसलमानों को ही आगे रखा जाए। चुनाचे ये लोग मजबूरन लड़ते थे और मंगोल एक तरफ खड़े होकर तमाशा देखा करते थे। बनाकत को फतह करने के बाद मंगोलों के वो 3 सरदार जिनके नाम अल्क खान, अस्कतो खान और तिकाई थे, वो अब मुसलमानों के दूसरे बड़े शहर फजंद की तरफ बढ़े। यहाँ के हाकिम का नाम तैमूर मल्क था, जो बड़ा बहादुर, जुर्रतमंद और तजर्बाकार और दलेर सालार था। उसने दरियाए आमू के उस मुकाम पर जहाँ दरिया 2 हिस्सों में बढ़ जाता था, एक मजबूत कला तैयार कर रखा था। जब उसे मंगोलों की चढ़ाई का इल्म हुआ तो वो 1000 जांबाजों के साथ जो जंग का बेहतरीन तजर्बा रखते थे उस किले में मुंतकिल हो गया। मंगोलों ने 2-4 दिन मंजनेकों से खूब संगबारी की, मगर किला इतना मजबूत था कि इस तरह की तमाम तदबीरें नाकाम साबित हो गयी। मुअर्रिखीन लिखते हैं, खजंद अच्छा खासा शहर था। अहले शहर तो मंगोलों के रहमो करम पर थे ही, कुर्बो जवार से भी काफी तादाद में पनाहगुज़ीन जमा हो गए थे। मंगोलों ने सबको बेगार में पकड़ लिया और छोटे छोटे गिरोहों में तकसीम करके मंगोल सिपाहियों की निगरानी में करीब की पहाड़ी से पत्थर ढोने पर लगा दिया। इन पत्थरों से दरिया के पानी को रोककर उसके बहाव का रुख किले की तरफ मोड़ दिया गया।
تیمور ملک نے پیش بینی کر لی تھی اور اندازہ لگا لیا تھا کہ اگر قلعہ فتح نہ ہو سکا تو منگول ضرور دریا کے بہاؤ سے فائدہ اٹھائیں گے۔ چنانچہ اپنے بہاؤ کے لیے اس نے 12 جہاز بنوا رکھے تھے جن پر مضبوط چھتیں ڈال کر انہیں مکان نما بنا دیا گیا تھا۔ دیواروں میں سوراخ تھے تاکہ اگر دشمن حملہ کرنے کی کوشش کرے تو تیر اندازی کر کے اسے پاس نہ آنے دیا جائے۔ چھتیں مٹی سے لیپ دی گئیں تاکہ آگ نہ لگ سکے۔ چنانچہ جب منگولوں نے دریا کا رخ بدلنا شروع کیا تو دریا کا رخ بدل دینے سے آہستہ آہستہ قلعے کی حالت مخدوش ہونا شروع ہو گئی اور تیمور ملک کو احساس ہو گیا کہ اب زیادہ دیر تک اس پناہ گاہ میں ٹھہر نہیں سکتا۔ چنانچہ اس نے ادھر ادھر سے 70 چھوٹی چھوٹی کشتیاں جمع کر کے ایک رات کو اپنا سارا ساز و سامان ان میں لادا، باقی ماندہ لشکریوں کو ساتھ لیا اور چل دیا کہ منگولوں کی زد سے بچ کر نکل جائے۔ لیکن منگول بھی غافل نہیں تھے، انہوں نے کشتیوں کے برابر دریا کے کنارے پر ساتھ ساتھ دوڑنا شروع کر دیا۔ جب بھی وہ کشتیوں کے قریب آنے کی کوشش کرتے، تیمور ملک کے لشکری تیر اندازی کر کے انہیں پیچھے ہٹا دیتے۔ جب کشتیاں اور جہاز بناکت کے قریب پہنچے تو مسلمانوں نے دیکھا کہ منگولوں نے اسے روکنے کے لیے دریا کے آر پار زنجیریں تان دی تھیں تاکہ دریائی مسافروں کا قافلہ آگے نہ بڑھنے پائے۔ لیکن حسن اتفاق سے زنجیریں ٹوٹ گئیں اور تیمور ملک بخیر و عافیت اس جال سے بچ کر نکل گیا، مگر دشمن سائے کی طرح ساتھ لگے چلے آ رہے تھے۔ چھوٹی چھوٹی جھڑپیں روز کا معمول تھیں۔ منگول بلا کے کینہ پرور تھے۔ 70 کشتیوں کو سنبھالنا بڑا مشکل کام تھا۔ منگول جہاں موقع پاتے کسی کشتی کو گھسیٹ کر کنارے پر لگا لیتے، مال اسباب پر قبضہ کر لیتے اور اس میں سوار تیمور ملک کے لشکریوں کو قتل کر دیتے۔ اگرچہ سپاہیوں اور کشتیوں کی تعداد کم ہوتی جا رہی تھی مگر تیمور ملک رکنے میں نہیں آیا۔ آخر موقع پا کر ایک جگہ دریا کے مغربی کنارے پر اتر پڑا اور چند جانثاروں کی مائیت میں جو ابھی تک ساتھ تھے خوارزم کی طرف روانہ ہوا۔ آخر ایک ایسا وقت بھی آیا کہ وہ بالکل اکیلا رہ گیا۔ حفاظت کے لیے ترکش میں صرف 3 تیر باقی رہ گئے تھے، لیکن وہ بھی بغیر نوک کے تھے۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو 3 منگول لشکری تعاقب میں چلے آ رہے تھے۔ جب درمیانی فاصلہ کم رہ گیا تب تیمور ملک نے تاک کر ایک تیر مارا جو سب سے آگے والے منگول کی آنکھ میں لگا۔ وہ وہیں بیٹھ کر سر پکڑ کر آہوزاری کرنے لگا اور باقی دونوں واپس چلے گئے۔ اس طرح تیمور ملک بخیر و عافیت خوارزم پہنچ گیا۔ چونکہ سلطان اس وقت خوارزم کی بجائے ستانہ شہر کے نواح میں قیام کیے ہوئے تھا، لہذا تیمور ملک خوارزم سے نکل کر سلطان کے پاس ستانہ شہر چلا گیا۔ دوسری طرف چنگیز خان ایک بہت بڑا لشکر لے کر بخارا کے قریب پہنچا۔ اس موقع پر چنگیز خان کا سب سے چھوٹا بیٹا تولی خان بھی اس کے ہم رکاب تھا۔ چنانچہ چنگیز خان اپنی ٹڈی دل لشکر کے ساتھ جب زرنق کے مقام پر پہنچا تو اس نے اپنے ایک مسلمان حاجب کو اہل شہر کے پاس اس غرض کے لیے روانہ کیا کہ اگر وہ بجائے مقابلہ کرنے کے اطاعت اور فرما برداری قبول کر لیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ وہ مسلمان حاجب بخارا پہنچا اور چنگیز خان کا پیغام انہیں پہنچایا۔ بخارا کے کچھ لوگ اس ذلت کے لیے آمادہ نہ تھے، چنانچہ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ سب سے پہلے اس سفیر کو جو ایسا ذلت آمیز پیغام لے کر آیا ہے قتل کر دینا چاہیے۔ جب اس منصوبے کی بھنک سفیر کے کان میں پڑی تو اس نے ایک اونچی جگہ پر چڑھ کر بخارا کے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اے اہل شہر، میں بھی آپ کی طرح ایک مسلمان ہوں اور مسلمان زیادہ ہوں۔ اگر آپ لوگ میری نصیحت پر عمل کرتے ہوئے مقابلے کا ارادہ چھوڑ دیں اور خان اعظم کی اطاعت قبول کر لیں تو میں اس کی طرف سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ سے کوئی تعرض نہیں کیا جائے گا، لیکن اگر آپ لوگ مقابلے پر اتر آئے تو آپ کے اس شہر کو مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیا جائے گا۔ اس پر اکابرین شہر نے غور و خوض کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ایک وفد چنگیز خان کی خدمت میں حاضر ہو کر اظہار اطاعت کرے۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ ایک وفد چنگیز خان کی طرف روانہ ہوا اور جس وقت اسے چنگیز خان کی طرف سے باریابی کا موقع ملا تو چنگیز خان نے ان سے مل کر اظہار خوشنودی کیا۔ حسب معمول بخارا کے تمام نوجوانوں کو چنگیز خان نے اپنے لشکر میں بھرتی کر لیا اور چونکہ اہل شہر کو چنگیز خان نے معافی دے دی تھی اس لیے شہر کا نام فاخر البلیغ یعنی خوش قسمت شہر رکھ دیا گیا تھا، اور چنگیز خان شہر میں داخل ہوئے بغیر ذرا آگے نور کے مقام کی طرف چلا گیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ نور شہر پہنچ کر چنگیز خان نے پڑاؤ کیا۔ یہاں منگولوں نے ایک عجیب و غریب ترکیب استعمال کی۔ نور شہر پہنچ کر انہوں نے شہر کے قرب و جوار میں باغات میں چوری چھپے گھس کر درختوں کا صفایا کرنا شروع کر دیا۔ ان درختوں کی شاخوں اور تنوں سے سیڑھیاں بنائیں اور انہیں گھوڑوں پر لاد کر شہر کو چل دیے۔ دروازوں پر متعین پہرے داروں نے انہیں معمول کی کارروائی سمجھا اور کوئی تعرض نہ کیا۔ جب وہ اندرون شہر قلعے کے اندر پہنچے تو اہل قلعہ کو اس وقت معلوم ہوا کہ صورتحال کیا ہے۔ یہ خبر شہر میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی اور لوگ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر قلعے میں جا گھسے۔ حسب معمول قاصد باشندگان شہر کے پاس اظہار اطاعت کے لیے بھیجا گیا۔ کچھ لوگ اظہار اطاعت کے حق میں تھے اور کچھ اس کے خلاف تھے۔
آخر کار کافی رد و قد کے بعد یہ طے پایا کہ مخاصمت کی بجائے مصالحت بہتر رہے گی۔ چنانچہ اس پر منگول سرداروں نے ان سے اس شرط پر درگزر کرنے کا وعدہ کیا کہ اہل شہر اپنا ضروری ساز و سامان لے کر شہر سے باہر چلے جائیں اور غیر ضروری اشیاء گھروں میں رہنے دیں، کیونکہ رسم کے مطابق ایسے موقع پر لشکر کو خوش رکھنے کے لیے لوٹ مار کرنے کی اجازت دی جانی ضروری ہے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔